बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 29 जनवरी है, साल 2022। फौज के खिलाफ झूठी खबरें फैलाने वालों के खिलाफ जनरल बाजवा खुद मैदान में आ गए हैं, दबंग ऐलान किया है। इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। वजीर आजम ने चीनी मीडिया को एक इंतहाई आम इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू ने हलचल मचा दी है। कौन से आम नुकात इसके अंदर डिस्कस किए गए हैं, इस पर आज हम पहले तफसील के साथ बात करेंगे और उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो समाप्त करने के बाद अपने कीमती फीडबैक से आप जरूर आगाह करेंगे। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जब से हुकूमत आई है, हमने देखा है अपोजिशन जमातें और उनके साथ आपको इल्म है फजल रहमान ने खास तौर पर पहले दिन से उनको वजीर आजम तस्लीम नहीं किया और वो जब उनसे बंगला खाली करवाया गया, मुसलसल वो कश्मीर कमेटी के चेयरमैन थे, उसके बाद उन्होंने मजीद गुस्सा किया, फिर धरना दिया, फिर बातचीत होती रही, फिर ये पीडीएम का इत्तेहाद मारते वजूद में आया, पीपल्स पार्टी इससे निकल गई और वो एक गुब्बारा जो है वो पूरा एक हवा भरी गई थी मीडिया की तरफ से और वो फट गया। और उनके साथ तब क्या मलामतिया जो साफियों का है वो भी प्रोपेगेंडा करता है कि खारजा अमूर पर भी इस हुकूमत ने बड़ी नाकामी देखी है। एक तरफ सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात खराब हुए हैं, अमेरिका के साथ ताल्लुकात खराब हुए हैं और सी पैक की वजह से चाइना के साथ भी कोई अच्छे ताल्लुकात नहीं है। तो ये मनफी खबरें हमेशा दी जाती रही और चाइना का वजारत खारजा जो है वो इसको डिनाई करता रहा और उन्होंने कहा कि ये झूठा प्रोपेगेंडा है और ये नहीं फैलाना चाहिए। एहसन इकबाल और बहुत सारे लोग खास तौर पर इस पर बात करते रहे। लेकिन वजीर आजम इमरान खान की जब से हुकूमत आई, हमने देखा है फिर अफगानिस्तान के हालात तब्दील हुए हैं तो पाकिस्तान ने अपने मफाद के तहत कुछ फैसले किए हैं। कुछ ऐसी कंपनीज थी जिन्होंने पाकिस्तान को चूना लगाया हुआ था और कमीशन और किकबैक्स आपको इल्म है जिस तरीके से नून लीग का और शरीफ खानदान का वतीरा है, तो उस मामले को हैंडल किया गया, दोबारा डिस्कस किया गया, जिसकी वजह से ऐसा तासर दिया गया कि शायद चाइना और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो है वो खराब हो गए हैं, जबकि ये बिल्कुल फजूल और गलत बात है। अब वजीर आजम जो है ओलंपिक्स होने जा रही है और आपको इल्म है ये कोरोना की वबा के बाद एक बहुत बड़ा इवेंट है जो चाइना में होने जा रहा है। वजीर आजम इमरान खान जो है अभी उस विजिट पर जा रहे हैं 2 और 3 फरवरी को और वहां पर जो है वो पूरी दुनिया के बड़े बड़े सरबराहान आए होंगे और इस वक्त जो हालात है उसके मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने एक बड़ा आम इंटरव्यू दिया है। मगरब के दौरे मयार, मुनाफकत, अमरीकी पॉलिसियों को भी डिस्कस किया गया है, खासतौर पर कश्मीर के मामले को, और कहा गया है कि अफगानिस्तान में अमन का मौका मिला। 4 करोड़ अफगानियों को फौरी इमदाद की जरूरत है। आलमी बरादरी को अफगानिस्तान के मसले को समझना चाहिए। मगरबी ताकतें बगैर किसी हल के अफगानिस्तान को ऐसे ही नहीं छोड़ सकती। वजीर आजम ने चीनी मीडिया को जो इंटरव्यू दिया है उसके अंदर कहा है कि चाइना और पाकिस्तान के पिछले 70 साल से ताल्लुकात हैं और ये दोस्ताना ताल्लुकात हैं और चीन के दौरे का मैं मुंतजिर हूं। दौरा चीन हमेशा बायस मुसर्रत रहा है। पाक चीन अवाम के दरमियान बरादराना ताल्लुकात हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ पाक चाइना ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम हुए और सी पैक का भी इसके अंदर मजीद इजाफे का सबब बना है। ताल्लुकात के अंदर कराकरम हाई वे की तमीर में कई चीनी इंजीनियर ने जानों की कुर्बानी दी है। सी पैक पाकिस्तान और चीन के दरमियान एक बेहतरीन मनसूबा है। वजीर आजम ने कहा कि कोरोना से खेल की सरगर्मियां मुतासर हुई है, ख्वाहिश है चीनी खिलाड़ियों को क्रिकेट सिखाएं। उन्होंने कहा कि चीन ने अपनी मईशत को तरक्की देकर लोगों को गुर्बत से निकाला है। चीन ने अपनी मईशत पर तवज्जो दी, हमारी तवज्जो भी मईशत की तरक्की पर है। चीन ने 35 से 40 साल के दौरान 70 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला है। गुर्बत में खात्मे के लिए हम चीन के तजर्बात से इस्तेफादा करना चाहते हैं। चीन में हर शोबे ने तरक्की की है, हम वही मॉडल अपनाना चाहते हैं जिसको चाइना मॉडल कहा जाता है। बहुत सारे लोग जो है आपको इल्म है तबका मलामतिया के वो तनकीद करेंगे। कभी ये इमरान खान रियासत मदीना की बात करते हैं, कभी चाइना मॉडल की बात करते हैं, कभी मगरबी जमहूरियत की बात करते हैं, तो इनकी भी समझ नहीं आती। दरअसल बात यह है कि जो चीजें इस्लाम के असूल के खिलाफ नहीं होती उसको फॉलो करने के अंदर कोई हर्ज नहीं होता। करप्शन के खात्मे के लिए और मुआशी तरक्की के लिए जो चाइना ने मॉडल अपनाया है वो काबिल तकलीद है, उसकी तकलीद की जा सकती है। अगर वहां पर मीडिया पर और कुछ चीजों पर पाबंदी है तो वो हम नहीं लेंगे, अच्छाइयां लेंगे मुख्तलिफ कौमों की और बुराइयां नहीं लेंगे। और खास तौर पर तो ये सारी चीजें जो है वो आपको इल्म है कि इस्लाम के बुनियादी असूलों में से है। अब यहां पर जो है इख्तलाफ राय को बर्दाश्त करना, तमाम मुल्क जो पायदार तरक्की चाहते हैं वो चीन के मॉडल से सीख सकते हैं। चीन में जैसे जैसे तरक्की हुई वहां की हुकूमत ने अवाम पर रकम खर्च की। कश्मीरियों पर होने वाले मजालम का मगरब में ज्यादा तज़किरा नहीं किया जाता। अफगानिस्तान से 40 साल मुश्किल में जो है वो गुजरे हैं और अब मैदान जंग के अंदर रहे और मगरबी अफवाज के इनखला के बाद वहां इंसानी बहरान का खदशा है। अफगानिस्तान की मदद करनी चाहिए, ये बात की गई है। यानी सेंक्यांग और दीगर जो सूबे हैं वहां का जो चाइना और भारत का तनाज़ा है उसका तो जिक्र होता है आलमी सतह पर, लेकिन कश्मीर पर जिस तरीके से भारत ने गासबाना कब्जा किया हुआ है
اس کا تذکرہ مغربی میڈیا کے اندر نہیں ہوتا، مغربی حکومتیں اس طریقے سے نہیں اس کو سیریس لیتی. تو یہ ایک منافقانہ کردار ہے امریکہ کا اور مغربی جو طاقتیں ہیں ان کا. اب آپ کو علم ہے کہ جس طریقے سے پاک فوج پر تنقید کو آج کل چونکہ ففتھ جنریشن وارفیئر کی بڑی بات ہوتی ہے اور اس کے اندر مس انفارمیشن پھیلائی جاتی ہے، یعنی ڈس انفارمیشن، اور اس حوالے سے ڈس انفو لیب پکڑی گئی اور پھر ایک بھارت کا پورا نیٹ ورک جو ہے وہ بے نقاب ہوا ہے. اور پاک فوج کے جو اس وقت کے ڈی جی آئی ایس پی آر تھے انہوں نے بڑی وضاحت کے ساتھ تمام چیزیں بتائی تھی. اب ہوتا یہ ہے کہ مغربی ایک پراپیگنڈا ہوتا ہے، بھارتی کچھ پراپیگنڈا ہوتا ہے، اس سے متاثر ہو کر پاکستان کا جو پاک فوج کا یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ عسکری لیڈرشپ چونکہ آمریت لاتی ہے تو ان کے بغض اناد اور نفرت کے اندر مسلسل مسلح افواج کے خلاف ایک بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کے ذہنوں کو پراگنڈا کر رہے ہیں. اور اس کے اندر ہمارے پاکستان کے بڑے صحافیوں کا ایک عام رول ہے اور میں آپ کو کئی مرتبہ اس کا جو ذکر ہے وہ کر چکا ہوں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لاہور کا وزٹ کیا ہے اور وہاں پر انہوں نے ایک لیکچر دیا ہے مختلف یونیورسٹیز کے جو اسٹوڈنٹس تھے ان کو بلا کر اور بتایا ہے کہ ففتھ جنریشن وارفیئر کیا ہے اور اس وقت پاک فوج کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، پاک فوج کے خلاف کیوں اس طرح کے ذہن خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو وہاں پر انہوں نے بڑی عام بات کی اور پیغام بھی دیا ہے. اور آپ کو علم ہے کہ جس طریقے سے ابھی ضابطہ فوجداری کے اندر کچھ ترامیم آئی ہیں ان ترامیم کے اندر بھی پاک فوج کے خلاف پراپیگنڈا کرنے والے 2 سال تک جیل میں رہ سکتے ہیں، جرمانہ بھی ہو سکتا ہے، وہاں سے بھی ان کو گھیرا جا رہا ہے. اور یہ آزادی ادارے رائے کا مسئلہ نہیں ہے، ہر ملک کے قومی سلامتی کے اپنے معاملات ہوتے ہیں، حدود اور قیود ہوتی ہیں، اور وہی آرٹیکل 19 جو ہے وہ بھی اس کی وضاحت کرتا ہے. اپنے مطلب کا ایک ٹکڑا جو آرٹیکل 19 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اس کی تو بات کرتے ہیں، لیکن جو وہ پابندیاں لگاتا ہے کہ آپ نے یہ بات نہیں کرنی اور یہ لیمٹس کے اندر آپ نہیں جا سکتے، وہاں پر جانے کو بھی یہ آزادی ادارے رائے کہتے ہیں. امریکہ اور دیگر ممالک کو مغربی وہاں پر جمہوریت کا ایک کرائٹیریا ہے، ملکی اور قومی سلامتی، اس سے آگے کوئی میڈیا بھی نہیں جا سکتا. لیکن ہمارے لوگ جو ہے وہ بے لگام قسم کی آزادی چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں جس کو گالی دیں جو بات کریں ہمیں کوئی پوچھے نہ. اب یہاں پر جو ہے وہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ آئی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ لاہور کور ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا ہے اور اس موقع پر انہیں کو فارمیشن کے مختلف امور پر تو بریفنگ دی گئی ہے، لیکن بعد ازاں انہوں نے جامعات کے وائس چانسلر موجود تھے، یہاں پر یونیورسٹیوں کے اساتذہ تھے، طلبہ تھے، اور جن میں لمز ہے، یو اے ای کہہ رہا ہوں، یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، پنجاب یونیورسٹی، گورنمنٹ کالج، اس طرح ایل ایس ای کے طلبہ اور اساتذہ اس کے اندر شامل تھے. آرمی چیف نے طلبہ کو با مقصد شہری بنانے پر تعلیمی اداروں کے کردار کو سراہا ہے. اب آرمی چیف نے کہا ہے کہ تعلیم، صحت اور ماحولیات میں ہیومن ڈیولپمنٹ کی اشد ضرورت ہے. غلط اطلاعات کی وجہ سے لوگوں کی رائے متاثر ہوتی ہے، پاک فوج کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ریاست کی یکجہتی کو خطرات لاحق ہوتے ہیں. ڈس انفارمیشن مہم کے سدباب کے لیے ہمیں مل کر کوشش کرنی ہے. اور آئی ایس پی آر کے مطابق اس موقع پر جو ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل محمد عبدالعزیز بھی موجود تھے. تو آرمی چیف نے ایک بڑا واضح میسج دیا ہے کہ کچھ لوگ جو ہے اس کے اندر استعمال ہو رہے ہیں پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے، وہ پوری طرح ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں اور عوام اور فوج کے درمیان دوری پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ ناقابل قبول ہے. اور یہ عمل جو ہے انتہائی سطحی قسم کا عمل ہے، اور اس لیے جو اسٹوڈنٹس ہیں، اساتذہ ہیں، یونیورسٹیز ہیں اور کالجز ہیں، ان کو آگے بڑھنا ہے، لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے، نفرت کی بجائے ہم نے محبت کا ماحول پیدا کرنا ہے. اور پاکستان کی اگر فوج کے خلاف عوام کو کھڑا کرنے کی کوشش کی جائے گی تو یقینی طور پر آپ دیکھ چکے ہیں کہ اس سے پہلے کئی مرتبہ وزیر اعظم مثال دے چکے ہیں، صومالیہ، شام، لبنان اور کتنے ممالک کے اندر جہاں فوج مضبوط نہیں تھا ادارہ، وہاں ان کو کچل دیا گیا. اور یہاں پر بھی یہ طبقہ پوری طرح حملہ آور ہوتا ہے اور ان کو بغض اناد ہے اور اس کی بنا پر یہ بات کرتا ہے. تو بڑا واضح طور پر حامد میر ہوں یا باقی جو پورا ایک طبقہ ہے، ٹولہ ہے، ان کے اندر خواتین بھی ہے، عورت مارچ کا ٹولہ بھی ہے، اور اس کے اندر کچھ مرد اینکر حضرات ہیں جو اوور ایکٹنگ کرتے ہیں. یعنی ایک طرف زرداری اور نواز شریف کی کرپشن کا تحفظ کرنے کے لیے دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، ہر پروگرام ان کو یہاں سچا ثابت کرنے پر کرتے ہیں. اور دوسری طرف جو ہے وہ مسلح افواج کے جو جرنیل ہیں ان کے حوالے سے وہ عمار مسعود ٹائپ جو ٹاؤٹ قسم کے لوگ ہیں وہ اس طریقے سے ایک مہم چلاتے ہیں. اور خاص طور پر جن لوگوں کو پہلے کوئی حادثہ ان کے ساتھ ہوا ہے اور انہوں نے سابق جو ہمارے ادارے ہیں
یعنی یہ موجودہ اداروں کے عام لوگوں پر الزامات لگائے ہیں، وہ بھی اس مہم کا حصہ ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ریاست سے طاقتور ہیں، ان کو کوئی روک نہیں سکتا، اور ان کو اگر گرفتار بھی کر لیا جائے تو 3-4 گھنٹے کے اندر وہ ایک ایسی کمپین کرتے ہیں جن کا عالمی ایک پورا ایجنڈا جو ہے وہ مکس اپ ہے، اور ان کے لیے آواز بلند ہوتی ہے، اور ادارے ہم نے دیکھا ہے کئی مرتبہ بلیک میل ہو کر ان کو رہا کرنے پر مجبور ہوتے ہیں۔ تو اب ان کے لیے یقینی طور پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایک بڑا واضح میسج دیا ہے اسٹوڈنٹس کو، اساتذہ کو، وائس چانسلر حضرات کو، اور اس حوالے سے جو سازشیں ہیں ان کو جو ہے وہ ناکام کرنے کے لیے ایک مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ اور دوسری طرف قانون سازی اور ان کے گرد آپ دیکھیں گے وقت کے ساتھ ساتھ آزادی ادارے رائے کی آڑ کے اندر جو اس ملک کے اداروں پر حملہ آور ہیں ان کی جو نکیل ہے وہ کھینچ لی جائے گی، اور ان کے لیے مشکل پیدا ہوگی۔ اپنے میزبان ساجد گندر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔